जो इम्पैक्ट है वो खित्ते पे क्या होगा, इस पर भी बात करेंगे। जी समी साहब, ओवर टू यू। जी अलीना, आपने जिन मौज़ूआत का जिक्र किया है वो तीनों बड़े अहम हैं, लेकिन ये जो चैलेंज है आज खादम हुसैन रिजवी का, और वहाँ से जो इत्तलात आई हैं जिसमें उनके जो साहबजादे हैं साद रिजवी, वो उसको अब एक ख्याल कर रहे हैं या कोशिश कर रहे हैं मेन स्ट्रीम पॉलिटिकल पार्टी बनाने की। तो ये एक ऐसा फिनोमिना है, क्योंकि अगर हम पाकिस्तान के पॉलिटिकल सिनेरियो पे देखें तो जो बड़ी सियासी जमातें हैं वो तो अपने ज़ाती मसाइल में उलझी हुई हैं। पीडीएम को ले लें, मौलाना फजलुर रहमान, नून लीग की पार्टी, ये अपने मामलात में उलझी हुई हैं, और दूसरी जानब भी सवाए तर्जमानों की बयानबाजी के हमें कुछ चीज़ नज़र। तो ये एक ऐसा फिनोमिना ये था, इसको माजी में तो आपको पता है ये कहकर दबा दिया गया, नेशनल मीडिया ने इसको नहीं लिया कि ये जी एजेंसियों की पैदावार हैं, और पैमरा ने भी इस हवाले से बड़ी गाइडलाइन दी और इनको अब आने नहीं दिया मेन स्ट्रीम में, बावजूद इसके कि तहरीके लब्बैक अपने आप को एज ए पॉलिटिकल पार्टी रजिस्टर कराना चाहती थी, लेकिन शुरू में कुछ कबाहतें रही। लेकिन इनके जो नताइज थे माजी के, अगर उसका वो बड़े यानी हैरान कुन थे। 2018 के इलेक्शन में 21 लाख तकरीबन वोट इन्होंने हासिल किए 14 कौमी असम्बली की नशिस्तों से, और फिर तहरीके लब्बैक के ही एक वर्कर ने, एक लीडर ने बिलावल भुट्टो को लियारी में सूबाई असम्बली की शिकस्त दी, जो कि बड़ा एक फिनोमिनल था। तो अब ये मीनार पाकिस्तान चैलेंज करना चाह रहे थे, क्योंकि जब खादम हुसैन रिजवी साहब इंतकाल उनका हुआ तो जो वहाँ पर जो उनका जनाजा और उसमें जिस अंदाज में लोग आए, तो वो कई दिहाइयों में, बल्कि कुछ लोग तो कहते हैं कि लाहौर की तारीख में इतना बड़ा जनाजा किसी का नहीं हुआ। तो अब ये चैलेंज भी करना चाह रहे थे मीनार पाकिस्तान, वहाँ पर उन्हें इजाजत नहीं मिली, लेकिन इन्होंने कोई गवर्नमेंट को डिफाई नहीं किया, मुल्तान रोड पर ही इन्होंने किया चैलेंज, और उस मतलब वहाँ पर लोगों की एक बड़ी तादाद जो है वो भी थी। जो असल जो बात सामने आई कि अब साद रिजवी जो उनके साहबजादे हैं, उनका ये कहना है कि वो इसको एक पॉलिटिकल पार्टी के तौर पर लेके जाएंगे आगे। और अगर इसको हम देखें तो जो पाकिस्तान में जो बरेलवी मकतबा फिक्र है, वो पंजाब में, सिंध में उसके फॉलोअर्स ज्यादा हैं, लेकिन उनकी जो ज्यादा ताकत है वो अब तक अर्बन सेंटर्स में नहीं है, रूरल एरियाज में थी। मौलाना शाह अहमद नूरानी के बाद कोई लीडर ऐसा नहीं आया जिसने बरेलवी मकतबा फिक्र को मुतहद किया हो या उन लोगों को लेके आगे चले। अब वो तो एक ऑर्गेनाइजेशनल उनमें कमजोरी है, उसके लिए तहरीके लब्बैक जो है वो डॉक्टर्स का विंग बना रही है, इंजीनियर्स का विंग बना रही है, यूथ का विंग बना रही है, खवातीन विंग बना रही है। तो ये एक लम्हा फिक्रिया होगा बड़ी सियासी जमातों के लिए, और पॉलिटिक्स इसी चीज का नाम है कि जब एक नई चीज आती है और अगर वो अच्छी कोई प्रोडक्ट लेके आए तो जो ऑलरेडी मार्केट में जो कंपनियां या जो पार्टीज हैं वो फिर अपनी परफॉर्मेंस को बेहतर करने की कोशिश हो सकता है कर ले। अब नून लीग के अंदर या पीपल्स पार्टी के अंदर जो लोग हैं वो अगर देखें कि तहरीके लब्बैक आ रही है तो उनका वो कुछ रवैया बदले, क्योंकि जो लीडरशिप है वो तो डिक्टेटरशिप है और वो तो अपनी खानदानी कंपनियों की तरह इन पॉलिटिकल पार्टीज को चला रहे हैं। लेकिन ग्रास रूट लेवल के जो मामलात हैं उन पर बात नहीं हो रही और अपनी अपनी करप्शन छुपाने की बात हो रही है। सिनेरियो में तहरीके लब्बैक की तरफ से ये ऐलान करना और फिर जो बरेलवी मकतबा फिक्र है अगर ये अर्बन सेंटर्स में अपनी ताकत को बहाल कर लेता है तो मौलाना फजलुर रहमान और जमात इस्लामी और ये जमीयत अहले हदीस इन जमातों की जो हैसियत है उस पर बड़ा फर्क पड़ेगा। क्योंकि अभी मौलाना फजलुर रहमान पीडीएम के सदर इसलिए बने ना, मदारस उनके पास है, स्ट्रीट पावर उनके पास है, बच्चों को ला सकते हैं, और जो बड़ी बड़ी जमातें हैं पीपल्स पार्टी, नून लीग, वो सब उनके पीछे हाथ बांधे खड़े हैं, मौलाना से बात करते हैं। हालांकि उनकी पॉलिटिकल ना कोई इफादियत है ना कोई उनकी अददी लिहाज से, उसके मुकाबले में तहरीके लब्बैक जो है वो एक ऐसा फिनोमिना है कि जिसने उन इश्यूज पर बात की है। अब ये देखें ना, रियासत मदीना की जो बात है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो उनके जो अहकामात की बात है और उनको पाबंद करने की बात है, उसके अलावा खादम हुसैन रिजवी का जो रहा है काम, जो गुफ्तगू रही है, जो कोशिश रही इसको साद रिजवी ले जाने की आगे कोशिश कर रहे हैं, वो एक बड़ी जबरदस्त बात है। मैं चाहूंगा कि अगर आप एक खादम हुसैन रिजवी साहब का एक अगर
کلپ ایک پلے کر دیں جس میں وہ 14 اگست کے حوالے سے بات کر رہے تھے کہ یہ ملک بنایا کیسے تھا, کیوں کیا تھا اور اب ہو کیا رہا ہے, اور کس طرح ہم اس دو قومی نظریے سے دور چلے گئے. آج کا سب سے بڑا کرائسس ہی ہمارا یہ ہے کہ ہم اپنی آئیڈینٹی جو ہے اس کو نہیں تلاش کر پا رہے, اور اپنی اصل آئیڈینٹی کو چھوڑ کے ہم پتہ نہیں کس کے پیچھے بھاگ رہے ہیں. اگر خادم حسین رضوی صاحب کی وہ گفتگو سنوا دیں تو پھر اس پہ آگے بات کرتے ہیں. جی پلیز چلائیے گا. جی سمیع صاحب. اب دیکھیں یہ جو ساری گفتگو ہے, جو پاکستان کے دانشور ہیں اور جو پاکستان کا مین اسٹریم میڈیا ہے وہ اس کو ہائی لائٹ نہیں کرتا, کیونکہ یہ سب مفادات کے تابع ہیں. یہ پاکستان کیوں بنایا گیا تھا, پاکستان کس نے بنایا تھا, پاکستان کس لیے بنایا گیا تھا, یہ رضوی صاحب کے سوالات ہیں اور ان کے جوابات جو ہیں وہ کوئی دینے کے لیے تیار نہیں ہے. اچھا سمیع صاحب نے بالکل ٹھیک بات کی ہے. خادم حسین رضوی صاحب کی بات کی جائے تو ان کی ایک لیگیسی ہے, ان کا ایک فینومینا ہے, لیکن آپ کو لگتا ہے کہ ان کے بیٹے جو ہیں اس لیگیسی کو آگے لے کر چل پائیں گے, اس فینومینا کو آگے لے کر چل پائیں گے, آسان ہوگا ان کے لیے؟ اور جیسے آپ کہہ رہے ہیں کہ بیسک سطح پہ جس طریقے سے تنظیم سازی کی جا رہی ہے ڈاکٹرز کے حوالے سے, خواتین کے حوالے سے, ڈو یو تھنک سو سر یہ بہت آسان ہوگا ان کے لیے؟ کیونکہ آلریڈی جیسے کہ آپ نے کہا کہ پچھلے جو الیکشنز ہیں ان کو الیکشنز لڑنے میں بھی ان لوگوں کو کافی, اس جماعت کو کافی مشکلات کا سامنا رہا ہے, تو یہ تو دوبارہ جو ایلیگیشنز لگائی گئی ہیں دوبارہ بھی نیکسٹ الیکشنز پہ لگائی جا سکتی ہیں. دیکھیں یہ جو ان کے صاحبزادے جو آگے لے کے چل رہے ہیں نا, یہ انہی کا ویژن ہے. وہ اس کو تحریک لبیک کو ایک سیاسی جماعت کے طور پہ لانے کا فیصلہ کر چکے تھے خادم حسین رضوی, اور ایک جو کمزوری رہی ان کی وہ یہی تھی کہ آرگنائزیشنل سیٹ اپ نہیں تھا, جیسے جماعت اسلامی کے پاس ہے, جیسے جمعیت علماء اسلام کے پاس ہے, دوسری جماعتوں کے پاس ہے. تو وہ اس سیٹ اپ کو, اس اسٹرکچر کو بنانا چاہ رہے ہیں. اور پھر دوسرا جو بریلوی طاقت ہے وہ ساری رورل ایریاز میں پھیلی ہوئی ہے, تو اربن سینٹرز میں اگر اس کو فوکس, اس کا اسٹرکچر بنایا جائے تو پھر جو الیکشن جیتنے کے لیے جس چیز کی ضرورت ہوتی ہے انہیں وہ حاصل ہو جائے گی. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ وہ سوال ہے جس کو آج بڑی سیاسی جماعتیں ایڈریس نہیں کری. آج بھی آپ دیکھ لیں مین اسٹریم میڈیا پہ خادم حسین رضوی کا کون ذکر کر رہا ہے؟ اتنی بڑی سیاسی جماعت, بلاول بھٹو کو لیاری میں ہرانا پولیٹیکلی, یہ پیپل, یہ جو سیاسی اینیمل ہیں, جو سیاسی پنڈت ہیں, کبھی انہوں نے اس سے بات کی کہ یہ کیوں ہوا ایسا؟ لوگ منافقت کی سیاست سے تنگ آ چکے ہیں. یہ جو جھوٹ کا بازار چلا ہوا ہے جس میں لوگ اپنا مال چھپانے کے لیے کام کر رہے ہیں, اس کو تنگ آ چکا. دیکھیں نا فیض آباد دھرنا, نبی پاک علیہ کے حوالے سے جو قوانین بنے ہوئے ہیں, یہ جو دانشور ہیں, جو انٹلیکچوئل ہیں, یہ جو مغرب زدہ دانشور ہیں, کبھی انسانی حقوق پر, کبھی کسی آزادی کے نام پر اس کو ہمیشہ تبدیل کرنے کی کوشش کرتے ہیں. فیض آباد دھرنا بھی کیا تھا؟ وہ بھی بیسیکلی ایک کوشش کی تھی انہوں نے نواز شریف صاحب کی حکومت کریٹ کرنے کی, اب مغرب کے ساتھ, تو اس پر احتجاج ہوا اور اس پر الزام لگا دیا گیا کہ جس کے پیچھے ISI ہے, یہ تو فوج استعمال کرتی ہے. یعنی آپ دیکھیں نا فیصلے میں لکھ دیا گیا سپریم کورٹ کے. تو یہ وہ چیزیں ہیں. میں کہہ رہا ہوں کہ اس وقت بھی سیاست کہاں پر ہے؟ چند خاندانوں کے پاس ہے نا کہ جی ابو کو لانے دو, مریم نواز کہہ رہی ہیں, اور مولانا فضل الرحمان کہہ رہا ہے میرے نیب کو بند کر دو, پیپلز پارٹی بھی کیا کہہ رہی ہے, احتساب ہم سے نہ مانگے, مانڈوی والا کیا رولا ڈال رہا ہے. لیکن رانا صاحب ایک سوال میرا آپ سے ہے, اس میں بھی تو ہمیں ماروثی سیاست نظر آتی ہے نا. اب خادم حسین رضوی صاحب نہیں رہے تو ان کے بیٹے آ گئے ہیں, اور جیسے کہ ایک پرسیپشن بھی ہے, لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ جو اس طرح کی جماعتیں ہیں ان کے پیچھے کہیں نہ کہیں جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کا ہاتھ ہوتا ہے. سو ہاؤ ڈو یو سی اٹ؟ یہ بہت ہی فضول خیال ہے جن لوگوں کا یہ خیال ہے. موروثیت میں اسٹیبلشمنٹ کا ہاتھ کہاں سے آ گیا؟ نہیں, میری بات سنیں نا, میری بات سنیں نا. بات یہ ہے, سمیع صاحب نے جو بات کی ہے, کوئی بندہ سوچ سکتا تھا کہ لیاری سے پیپلز پارٹی کا کینڈیڈیٹ ہارے گا, وہاں سے پیپلز پارٹی کا چیئرمین ہارا تھا ان کے کارکن کے ہاتھوں. تو مسئلہ یہ ہے کہ عوام جو ہیں وہ اس قیادت سے جو اس وقت عوام کو گمراہ کر رہی ہے اس سے تنگ آ گئے کہ یہ کیا تماشا ہے. یہ بلاول کی شکست جو ہے, اگر کوئی سبق سیکھنے والا ہوتا تو اس سے بہت بڑا سبق سیکھتے آصف زرداری صاحب, کہ لیاری کے عوام جو ہیں وہ 1970 سے لے کر 2018 تک پیپلز پارٹی کا ساتھ دیتے آ رہے تھے. کیا ہوا کہ پیپلز پارٹی کا چیئرمین ذوالفقار علی بھٹو کا نواسا, بے نظیر کا بیٹا, لیاری سے ہار گیا. کبھی اس پر غور کریں, کاش ان کو تھوڑی سی عقل آئے اور یہ سوچیں کہ لیاری کے عوام نے بلاول بھٹو کو کیوں مسترد کیا. تو اس کو اتنا نہیں سمجھنا چاہیے کہ یہ جماعتیں جو ہیں یہ کچھ نہیں کر سکیں گی. یہ بہت بڑا چیلنج بن سکتے ہیں علامہ خادم رضوی کی. یہ مینار پاکستان پہ جو جلسہ کیا تھا PDM نے, جو خادم رضوی صاحب کا جنازہ تھا اللہ بخشے,
وہ اتنا زیادہ تھا کہ اس طرح کے کئی جلسے اس میں سما جائیں. تو یہ چیز جو ہے نا یہ ایک لمحہ فکریہ ہے ان سیاستدانوں کے لیے کہ وہ اپنے آپ کو ٹھیک کر لیں, ورنہ عوام کو اگر کوئی متبادل چیز نظر آئی تو وہ ادھر کو جائیں گے. تو یہ جو ہے نا یہ میں سمجھتا ہوں کہ رانا صاحب اگر آپ مجھے اجازت دیں, جی مجھے اگر اجازت دیں, خادم حسین رضوی کے لیے جو لوگ آئے تھے وہ ان کی ذات کے لیے نہیں آئے تھے, وہ جو وہ بات کرتے تھے وہ اس کے لیے آئے تھے. جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جو محبت ہے اس کے لیے آئے تھے. ریاست مدینہ بنانے کا اس پاکستان کو جو ہر دل میں, ہر غریب کے دل میں جو خواہش ہے وہ اس کو پورا کرنے کے لیے آئے تھے. یہ جو کرپشن کے نام پر سیاست ہے اس سے بیزارگی کا وہ اظہار کرنے کے لیے آئے تھے. اب جو آرگنائزیشن ان میں ویکنیس ہے اگر وہ دور ہو جائے, ان کے اندر جو بریلوی مکتبہ فکر ہے, میں کہتا ہوں اگر آپ اس کو ریلیجیس بنیادوں پر ہی ریلیجیس پولیٹیکل پارٹی بناتے ہیں تو اس میں یہ جو دیوبندی مکتبہ فکر ہے اس سے بہت بڑا حلقہ ہے جو بریلوی مکتبہ فکر ہے, جماعت اسلامی سے بہت بڑا حلقہ ہے. لیکن کیونکہ یہ رورل ایریا میں پھیلے ہوئے اور وہ مولانا نورانی کے جو صاحبزادے ہیں ہنس نورانی, انہوں نے بھی اپنا سودا کر لیا. وہ جا کے کبھی بلوچستان کی بات کرتے ہیں, وہ ان کے پیچھے ہاتھ باندھ کے کھڑے ہو گئے. تو یہ ایک جو پاکستان کے اندر جو پولیٹیکل انجینئرنگ ہو رہی ہے, جس کا یہ تمام جو اپوزیشن کی سیاسی جماعتیں اب مل کے, جب بڑی کمپنی ہوتی ہے نا تو وہ چھوٹی چھوٹی کمپنیوں کو ساتھ ملا کے تو مارکیٹ میں چھوٹی دکانیں بند کرا دیتی ہے, پورے کاروبار پر قبضہ کر دیتی ہے. تو یہ جو اتحاد بنتے ہیں کیونکہ خود میں اتنی طاقت نہیں ہے, خود میں اتنی ہمت نہیں ہے, اتنی فالوئنگ نہیں ہے, تو سارے مل کے اپنی ایک کارپوریشن بنا کے آگے بنایا اس کو بچانے کے لیے. اب ہم یہ کام کرتے ہیں. تو ایسے میں یہ جو تحریک لبیک ہے, جیسے ابھی رانا صاحب بھی کہہ رہے تھے, اس کو انڈر ایسٹیمیٹ مت کریں. یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے جو ارشادات ہیں ان کی بات کرتے ہیں, یہ غریبوں کی عزت کی بات کرتے ہیں, یہ ریمائنڈ کراتے ہیں کہ پاکستان کیوں بنایا تھا, کس نے قربانی دے کے بنایا تھا. اور اگر نوجوان اس کا حصہ بن جائیں, اگر آرگنائزیشنل اسٹرکچر بن جائے, تو یہ جو منافقوں کی جماعتیں ہیں, یہ جو مفاد پرست ہیں, یہ جو کرپٹ ہیں, یہ جو اپنا مال بچانے کے لیے سب کچھ کر رہے ہیں, ان کی دکانیں بند ہو سکتی ہیں. یہ آج دیکھیں نا میڈیا دکھا رہا ہے سعد رضوی کو اور خادم حسین رضوی کی ان باتوں کو جن کو پورا پاکستان سنتا ہے. پاکستان کے کونے کونے سے لوگ آئے خادم رضوی کے جنازے میں. وہ صرف جنازہ پڑھنے نہیں آئے تھے, وہ یہ بتانے آئے تھے کہ ہم چاہتے ہیں کہ جو خادم رضوی بات کر رہا ہے اس کو عملی جامہ پہنایا جائے اور ہم اس کے لیے اپنی جان بھی دے سکتے ہیں. تو یہ ایک بڑا ایشو ہے آج کا. اور اس میں یہ جو بات ہے سعد رضوی کی, دیکھیں اپوزیشن کو کہا کہ آپ جلسہ نہ کریں پی ڈی ایم کو مینار پاکستان میں, انہوں نے وائلیٹ کیا اور وہ جلسہ انہوں نے کیا. لیکن جو خادم حسین رضوی کے صاحبزادے ہیں, ان کی جو جماعت ہے, ان کی جو شورا ہے, انہوں نے کہا ہم جانا رہتے ہیں. انہوں نے کہا نہیں سرکار میں, تو وہ مینار پاکستان نہیں گئے. اس وقت قانون کی خلاف ورزی کرنے والے یہ جو اپنے آپ کو معتبر کہتے ہیں یہ لوگ ہیں, اور قانون کو ماننے والے وہ سعد رضوی ہے جو خادم حسین رضوی کا بیٹا ہے, جس کے اوپر یہ الزام لگایا جاتا ہے, جن کے اوپر یہ الزام لگا کے ان کو خراب کرنے کی گئی, داغدار کرنے کی کوشش کی گئی. لیکن پاکستان کے عوام نے اس کو ریجیکٹ کر دیا کہ وہ ایجنسیوں کے لوگ نہیں ہیں. جو نبی کی بات کرتا ہے وہ تو وہ بات کرتا ہے جو ہر غریب, ہر مسلمان کے دل کی بات ہے. تو یہ ایک بڑا زبردست فینامنا ہے جو انفولڈ ہو رہا ہے. ٹھیک ہے صدیق سعدی صاحب, آپ اس کے اوپر کیا کہیں گے؟ اگر جس فینومینا کی بات کریں سمیع ابراہیم, اور جس بیانیے کی بات کریں سمیع ابراہیم, اور جس طریقے سے ہم نے تدفین اور جنازہ دیکھا, میں نے بھی کبھی اتنی تعداد میں لوگوں کو نہیں دیکھا. تو جو موجودہ سیٹ اپ ہے جس میں ہماری پولیٹیکل جماعتیں ہیں اور مذہبی جماعتیں ہیں, تو ان کے لیے تو یہ بہت خطرے کی بات نہیں ہے. جی بالکل بالکل علینا, آپ ٹھیک بات کر رہے ہیں. سبھی صاحب نے بالکل یہ درست بات کی ہے کہ جو اس وقت سیاسی جماعتوں کا ایک اسٹیٹس کو ہے اس کو توڑنے کے لیے بھی یہ بہت ضروری ہے. اور یہ میں آپ کو بتا دوں کہ جب لاہور میں الیکشن ہوا, ضمنی انتخاب ہوا اور کلثوم نواز نے اس میں حصہ لیا, تو اس میں بھی ان کی جماعت کے لوگوں نے اچھے خاصے لاہور سے جو ہے وہ ووٹ لیے تھے, اور بڑی مشکل سے جو کلثوم نواز وہاں سے جیتی تھیں. 2018 کے انتخابات ہوئے تو 28 لاکھ ووٹ ان کے لوگوں نے لیے, اور یہ مذہبی جماعتوں میں جو اول نمبر کی جماعت ہے اس کے طور پر ابھر کر سامنے آیا. دوسری بات تو سمیع صاحب نے, رانا صاحب نے کاری دی کہ ان کا جو بلاول بھٹو زرداری کو شکست دی ان کے ایک ایم پی اے نے. تو اور جو مسلم لیگ نون کی ایسی نشستیں جو کہ یہ سمجھا جاتا تھا کہ جو بریلوی طبقہ ہے
वो मुस्लिम लीग नून के ज़्यादा साथ है। ऐसी नशिस्तें जो कि वो जीत सकते थे, 5,000 या 6,000 के सीट से वो फ़र्क से हारे, तो उनको हराने में भी इनका बड़ा किरदार था। क्योंकि जो एक वो फैज़ाबाद का जो धरना था और जो ख़त्म नबूवत के लिए ये सारे लोग वहाँ पे जमा हुए थे, जो उस वक़्त की पॉलिसियाँ थी आपको पता ही है, कौमी असम्बली में भी सारा जो एक सिलसिला चला था, तो उसके ऊपर ही आकर इन्होंने स्टैंड लिया। और बात यही है, एक यही बात है कि जो लोग इनके जनाजे पर वहाँ पर आए, वो वाकई ये बात सही है कि इनकी ज़ात के लिए नहीं है, इनकी जो नज़रिया था जिसको हम आजकल भी बहुत सी जमातें बेचती है, जी हमारा ये नज़रिया है, हमारा ये मंशूर है, लेकिन उन्होंने तो अमली तौर पे इसका खुद भी सबूत दिया और ख़ुद भी बैठे रहे वहाँ पे लोगों अपने लोगों के साथ वहाँ पे बैठ कर उन्होंने जद्दोजहद की। तो जो सियासी जमातों का इस वक्त एक वरासती सिलसिला बना हुआ है, उसको तोड़ने के लिए, उस जमूत को तोड़ने के लिए, अगर ये देखें मेरे ज़ाती ख्याल में तो ये पॉलिटिकल पार्टी ऑलरेडी है। ज़ाहिर इन्होंने 2018 का इलेक्शन लड़ा, इनका एक MPA सिंध असम्बली में जो है वो मौजूद है, 28 लाख इन्होंने वोट लिए। बात यह है कि जिस तरह भी समी साहब ने बात की कि इनको मुनज़्ज़म करने की बात है, जिस तरह जमात इस्लामी है या और जो तंजीमें हैं, तो ये उनके लिए तो बड़ा ख़तरा साबित होंगे। क्योंकि अगर 28 लाख उन्होंने उस वक्त वोट ले लिए और उसके बाद हमने जनाजा इनका देखा, तो वो तो दावा कर रहे थे 1 करोड़ के करीब लोग उनके जनाजे में आए, ये उनका अपना दावा है, हो सकता है इतने ही लोग हों, लेकिन हम फिर भी कहते हैं कि अगर ये रजिस्टर्ड जमात के तौर पर सामने आए, तो ये जो हमारी ये जो मौजूदा सियासी रवायती सियासी जमातें हैं, उनके जमूत को तोड़ने में ये बड़ा मददगार साबित हो सकती है तहरीक लब्बैक। और अगर साद रिजवी ज़ाहिर जवान आदमी है, वो अब इस नज़रिए को लेकर आगे चलेंगे, उनको कामयाबी तो फिर मिल सकती है। अच्छा, क्या मजहबी जमातें और पॉलिटिकल जो पार्टीज हैं वो, अच्छा एक और बात इसमें अलीना, मैं एक और बात मुझे इजाजत दी। देखिए एक बड़ा ये जो बेसिकली ये जो, क्योंकि ये जब जमात तहरीक लब्बैक बनी भी थी तो उसमें वो सलमान तासीर साहब के कत्ल की बात थी, और उसमें बहुत सारे जो तमाम जो पाकिस्तान में इस हवाले से कंसेंसस है कि अगर कोई शान रिसालत में कोई करता है, तौहीन करता है, तो फिर ये बेसिकली इंडिविजुअल का काम नहीं है उसको सजा देना, रियासत का काम है। लेकिन इसमें बड़ा सवाल जो है खाते उठाया, अपनी नशिस्तों में भी जो उठाया, अपनी तकारीर में भी, कि अगर रियासत अपनी ड्यूटीज में फेल हो रही हो। अब ये देखें, जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो ज़ात है, उनका जो नाम है, उनका जो तकद्दुस है, उनकी जो शान रिसालत है, वो मुसलमान जो उस पर बिलीव करता है कि अगर वो नहीं है तो फिर ये वो जिंदगी भी नहीं चाहता मुसलमान ऐसी कोई कि उसके सामने ये हो रहा हो। तो बेसिकली ये एक प्रेशर, इसको देखें ना, ये कहा गया था कि जनाब ये कोई प्रेशर ग्रुप है, ये एक अवामी जमात है। और पाकिस्तान के लोग ये सवाल कर रहे हैं कि भाई अगर रियासत नहीं दे सकती तो फिर कौन देगा? अगर जो हमारे जो मजहबी अकाबरीन है, अगर उनकी जो उनकी खुदा न खास्ता कोई तौहीन करता है, तो फिर रियासत अगर अपनी जिम्मेदारी पूरी नहीं करती तो फिर क्या होगा? अब गरीब को रोटी रियासत की जिम्मेदारी है, रियासत मदीना की ये जिम्मेदारी है, जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो बता के गए। उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं कि कुत्ता भी अगर मर गया दजला के किनारे तो मैं उसका जिम्मेदार, अल्लाह मुझसे पूछेगा। तो रियासत जब अपनी जिम्मेदारियों में फेल हो रही है, सियासत में फेल हो रही है, तो फिर ये जो फिनोमेना है, ये जो सवाल है, इसका किसी न किसी ने तो इस वैक्यूम को फिल करना है ना। तो अब सियासत अगर इन मसाइल पर होगी, अपने बाप दादा की करप्शन को छुपाने के लिए नहीं होगी, तो पाकिस्तान के लोगों की भी बेहतरी हो सकती है, इस मुल्क को बनाने का मकसद भी हल हो सकता है। तो अब ये एक बड़ा टर्निंग पॉइंट है, लोग समझ चुके हैं, सब कुछ तंग आ चुके हैं। यहाँ पर मैं अमेरिका में हूँ, आप यकीन करें, मैं जिधर जाता हूँ लोग यही सवाल करते हैं। और मैं हैरान हूँ कि तहरीक लब्बैक के हवाले से जितने मुझसे यहाँ पर सवालात हुए हैं, जिस जगह मैं गया हूँ, कि लोग कितने गौर से वो तमाम जो फिनोमेनाज हैं पाकिस्तान में जो अनफोल्ड हो रहे हैं उनको देख रहे हैं। जी। अच्छा, अभी आपने सिर्फ बात की है कि बेसिकली जब रियासत जो है, राना साहब मैं आपसे इस सवाल का जवाब लूंगी, रियासत जो है जब वो चीज़ें डिलीवर नहीं कर पाती है तो किसी न किसी तरीके से जो चीज़ें हैं वो होती हैं। लेकिन अगर हम रियासत की बात करें तो सर एक तरीका होता है ना हर चीज़ को करने, कानून है, आइन है, उसके हिसाब से चीज़ें होंगी ना। राना साहब बात सुने, ये जो रियासत से बालातर है, बात ये है, मेरा ख्याल है, बात सुन ले मेरी जी कि देखें, जो भी मुल्क का कानून है उसकी पासदारी करना हर एक का फर्ज है। दीन भी ये नहीं कहता कि कानून को हाथ में लिया जाए। बिल्कुल। तो इसलिए मेरा ख्याल है कि ये लोगों के दीनी जज्बात अपनी जगह है, सारा कुछ मौजूद है, लेकिन रियासत ने आइन और कानून के मुताबिक ही चलना होता है।
تو یہ جو تحریک لبیک ہے جو سمیع صاحب نے بات کی، یہ جو ایک سیاسی جماعت کے طور پر سامنے آنا چاہتے ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک ان کا اچھا فیصلہ ہے۔ اس سے یقیناً دیکھیں اتنے زیادہ لوگ ان کے فالوور ہیں، اگر وہ عملی سیاست میں منظم طریقے سے آتے ہیں تو وہ اپنا کردار زیادہ بہتر طور پر ادا کر سکتے ہیں۔ بٹ جن پولیٹیکل پارٹیز کی صرف دیہڑیاں لگی ہیں وہ تو بڑے پریشان ہیں۔ میری بات سنیں، یہ جو ان کی بات کرتے ہیں نا، وہ میں آپ کو ایک عرض کروں، اب یہ لوگ بری طرح ایکسپوز ہو گئے، ٹھیک ہے، کہ ان لوگوں کو سوائے اپنا مال بچانے کے اور مودی کی یاری کے، جتنے مودی کے ٹاؤٹ ہیں وہ پی ڈی ایم میں کٹھے ہوئے ہیں، ان کو شرم آنی چاہیے۔ آج جس طریقے سے یہ باتیں کر رہے ہیں کشمیر کے حوالے سے تو بات کی عمران خان نے یونائٹڈ نیشنز میں بھی جا کر، باقی جگہوں پر بھی، یہ مولوی فضل الرحمان صاحب نے کیا کیا جب کشمیر کمیٹی کے چیئرمین تھے۔ تو ان حالات میں غیر ملک کے دورے بہت، یہ دیکھیں مذہبی سوچ لے کر کوئی جماعت اگر آگے آتی، مولانا فضل الرحمان صاحب کی جماعت بھی تو ایک مذہبی سوچ کے تحت وجود میں، جمعیت علماء اسلام، اسی طرح جماعت اسلامی، یہ تو اس حوالے سے تحریک لبیک اگر مین سٹریم میں آتی ہے تو یہ بڑی اچھی بات ہے، خوشگوار بہت اچھی بات ہے۔ آئی ایگری ود یو۔ اور جو آپ نے کہا نا تحریک انصاف نے بڑا کام کیا ہے کشمیر کے حوالے سے، وہ خادم حسین رضوی صاحب خطاب سنے، ان کی تقریریں سنے تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ واقعی تحریک انصاف نے کتنا کام کیا ہے کشمیر کے حوالے سے۔ خیر جی، پروگرام میں وقت ایک چھوٹی سی بریک کا، جب بریک سے واپس آتے ہیں مزید بھی بات کرتے ہیں۔